سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين هر قسم کی حمد و ثنا بزرگی کی برتری بڑائی کبریائی اللہ رب العالمین کی ذات بابرکات کے لیے
ہر جنس کا تعداد اور بے شمار درود و سلام سید الاولین والآخرین رحمت للعالمین صاحب قرآن پیغمبر آخر الزمان جناب محمد مصطفی احمد مصطفی صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وسلم کی ذات گرامی پر ہوں۔ بزرگان من، برادران ملت، قابل صد احترام میری ماں اور بہنوں، عید الاضحیٰ کا جو فلسفہ ہے، اس کے اغراض و مقاصد اور اس کے اعلی اہداف، وہ خود اللہ رب العزت نے قرآن مجید فرقان حمید میں بیان فرمائے اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وسلم نے اس کی تفسیر بیان فرمائی اور ان مقاصد کے ضمن میں خود عملی نمونہ بن کر دکھایا۔ اختصار کے پیش نظر ان مقاصد میں سے سب سے بڑا مقصد وہ آپ کے سامنے اس جذبے اور دعا کے ساتھ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ کم از کم ہمیں قربانی کا سب سے بڑا مقصد اور فلسفہ سمجھنے اور اس کے عملی تقاضے پورے کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں لَيَّنَا لَلَّهَ لُهُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَا دِيَّنَا لُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ، جو تم قربانی کے جانور ذبح کرتے ہو اللہ کی بارگاہ میں نہ ان کا گوشت پہنچتا ہے نہ ان کا خون پہنچتا ہے، اگر تمہاری ان قربانیوں میں سے کوئی حصہ اللہ رب العالمین تک پہنچتا ہے تو وہ تمہارے دل کا تقویٰ پہنچتا ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا التقویٰ ہا ہونا التقویٰ ہا ہونا التقویٰ ہا ہونا تشیر الی صدرہ ثلاث مرات، آپ نے نبوت کے سینہ مبارک کی جانب دل کی طرف تین مرتبہ اشارہ کر کے فرمایا تھا کہ تقویٰ دل میں ہوتا ہے تقویٰ دل میں ہوتا ہے تقویٰ دل میں ہوتا ہے۔ ہم جو عمل کرتے ہیں اس میں ہماری آنکھیں حصہ لیتی ہیں، زبان حصہ لیتی ہے، ہاتھ حصہ لیتے ہیں۔ جب ہم قربانی کا جانور اللہ کی راہ میں ذبح کرتے ہیں تو زبان یہ کہتی ہے ان صراطی و نسکی و محیای و ماتی للہ رب العالمین، آج چھری چلاتا ہے، آپ یہ منظر دیکھتی ہے، کان بھی حصہ لیتے ہیں اور دل بھی اس میں حصہ لیتا ہے۔ دل نے حصہ کیا لیا اور نیت و فعل و قلب، جو دل نے اس عمل میں حصہ لیا وہ نیت کا تھا، دل نیت کرتا ہے، دل ارادہ کرتا ہے، دل تیری قربانی کے مقصد کو واضح کرتا ہے اور تیرے دل میں چھپا ہوا مقصد بعض اوقات تیری رازدان بیوی نہیں جانتی، تیری اولاد نہیں جانتی، تیرے ساتھ کھڑے ہونے والے تیرے دوست و احباب عزیز و اقارب نہیں جانتے، لیکن تیرے دل کے مقصد کو عرش والا رب علیم و بذات الصدور ضرور جانتا ہے۔ جس کی شان یہ ہے ان الذين يخشون ربهم بالغيب ان
إنه عليم بذات الصدور.